أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 14. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يحل دم امرئ مسلم الا بإحدى ثلاث، کسی مسلمان کا خون قتل کرنا تین گناہوں کے علاوہ کسی اور گناہ سے جائز نہیں ہوتا، صرف تین گناہ ایسے ہیں جس سے کسی مومن کا قتل حلال ہوتا ہے. ہمیشہ آپ لوگ جانتے ہیں، نمبر ایک پیچھے بتایا کون سا، السیب الزانی شادی شدہ زانی. نمبر دو النفس کے سانس میں کسی کو قتل کرنا، قاتل کو مقتول کے بدلے قتل کرنا. نمبر تین دین کو چھوڑ کر کے مرتد ہو جانا، دین چھوڑ کر کے مرتد ہو جانا. لیکن یہ تینوں گناہوں کی سزا ہم اپنے سے نہیں دیں گے، ہم نہیں دیں گے، بلکہ یہ کون فیصلہ کرے گا؟ حکومت اور قاضی. کیوں؟ آپ اپنے سے بدلہ لیں گے، ایک کے بدلے دو کو مارے، پھر وہ آپ کے تین کو مارے گا، پھر آپ تین کا کے بدلے چار ماریں گے، اور اسی میں ہو سکتا ہے پورا ایک محلے سے لڑائی ہو، پورا شہر جو ہے خوریزی کا شکار ہو جائے. آئی بات سمجھ؟ اس لیے یہ حدود اور کے ساتھ اس کا نفاذ کون کرے گا؟ حکومت. چلو